وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم حضرات و خواتین، آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم کتاب شروع کیے تھے اس میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعا تھی. جب بھی وہ کتاب شروع کرتے ہیں کیا بولتے ہیں؟ اللہ تم پر رحم فرمائے. تو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جب کتابیں ہم پڑھتے ہیں تو ان کی دعائیں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. اتنے بڑے امام مجدد، ان کی دعا ہمارے ساتھ ہوتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہم کو صحیح عقیدے کا علم عطا فرماتے ہیں. لیکن ایک بات، جتنے میرے ساتھ اس درس میں ہوتے ہیں، چاہے میرے بھائی ہوں میری بہنیں ہوں، سب کے لیے ایک بات کہوں گا، احسان کے دو مطلب ہیں. ایک الاحسان بین العبد ورب، احسان اللہ اور بندے کے بیچ، ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اور ایک احسان ہوتا ہے بندے بندے کے بیچ، آپ نے کسی پر احسان کیا، اس نے آپ پر احسان کیا. احسان کا معنی ایک یہ بھی ہے کہ آپ جو بھی کام کریں پرفیکٹ کریں. ہم لوگ عقیدہ سیکھنے لے بیٹھے ہیں، آ رہے ہیں، تو کیسا کریں؟ پرفیکٹ کریں، آخری وقت تک ساتھ رہیں. انما الاعمال بالخواتیم، اصل معاملہ کب کا ہوتا ہے؟ آخر تک. یعنی کسی کام میں ہم جڑ جائیں تو اس کام کے آخری منزل تک کیا رہیں؟ ساتھ رہیں. یہ سب سے بڑی خوبی ہے. ایسا نہیں کہ آدمی تھوڑی دیر ساتھ دے پھر وہاں سے پھر پیچھے ہٹ جائے، ایسی بات نہیں ہے. انشاءاللہ اللہ پر ہمارا بھروسہ ہے، توکل ہے، اعتماد ہے. اللہ تعالی ہمارے اس راہ میں اللہ تعالی رحمت کی جو اسباب ہیں اللہ تعالی پیدا فرمائے گا اور یہ ہمارا سفر پورا ہوگا. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جتنی کتابیں ہم نے پڑھنے کا ارادہ کیا ہے انشاءاللہ اس کو ہم ختم کریں گے انشاءاللہ. آج ہمارے ساتھ دو باتیں ہیں جو آدمی کو اسلام سے خارج کر دیتی ہیں، نکال دیتی ہیں. ان دونوں باتوں میں سے 8 اور 9، یہ دو باتیں ہمارے ساتھ ہیں. اس میں سے نمبر 8، مسلمانوں کے برخلاف مشرکین کی مدد اور ان سے دوستی کرنا. مسلمانوں کے مخالفت میں کس سے دوستی کرنا؟ مشرکین سے، اور ان کی مدد کرنا، دوستی بھی کرنا اور مدد بھی کرنا. یہ آج کے زمانے میں ہم اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، کیسے کیسے لوگ، کلمہ پڑھنے والے، مسلمانوں کو بے یار و مددگار چھوڑ کر کافروں کی صف میں جا کھڑے ہوتے ہیں. تو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اسی پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ایسا کام جو آدمی کو اسلام سے دور کر دیتا ہے، نمبر 8، 8واں کام، مسلمانوں کے برخلاف مشرکین کی مدد اور ان سے دوستی کرنا. اس کے لیے شیخ نے دلیل پیش کی، قرآن مجید کی آیت. وہ کون سی آیت ہے؟ سورۃ المائدہ آیت نمبر 50 پر 1، جس میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم ان اللہ لا يهدی القوم الظالمین. سورۃ المائدہ آیت نمبر 50 پر 1. اے ایمان والو، تم یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ. یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تم میں سے جو بھی ان میں سے کسی سے دوستی کرے وہ بے شک انہی میں سے ہے. ظالموں کو اللہ تعالی ہرگز
سیدھا راستہ نہیں بتلائے گا، ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہرگز سیدھا راستہ نہیں بتلائے گا۔ یہ کتنی بات تھی؟ بات آٹھ۔ کیا ہے اس میں؟ مسلمانوں کے خلاف مشرکوں کی مدد کرنا، ان سے دوستی کرنا۔ نمبر نو، ہمارے ساتھ ایک اور ہے جس میں یہ ہے، جس کا عقیدہ ہو، یعنی اگر کوئی مسلمانوں کے خلاف مشرکوں کی مدد کرتا ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے۔ اس میں تفصیل ہے، ہم بتائیں گے انشاءاللہ۔ اس تفصیل کو پڑھنے کا نام ہی شرح ہے، ورنہ یہ آپ کو دے دیتا آپ پڑھ لیتے ہیں، تو اس کی ہم تھوڑی تفصیل بیان کریں گے۔ نو، جس کا عقیدہ ہو کہ بعض انسانوں کے لیے شریعت محمدیہ کی پابندی ضروری نہیں ہے، یعنی آدمی بعض غلات صوفیہ، ہر صوفی کا نہیں، صوفیوں میں بعض غلات ایک دم وہ لوگ بولتے ہیں ہم اتنا عبادت میں مح و لگن ہو جاتے ہیں، اب صرف ہمارا تعلق کس سے جڑ جاتا ہے؟ اللہ سے جڑ جاتا ہے، اب شریعت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی ہم کو کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے لیے انہوں نے دلیل لایا خضر کی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، بولا کہ دیکھو موسیٰ اللہ کے نبی ہیں، لیکن خضر کا یہ الگ ہے، موسیٰ علیہ السلام کی بات الگ ہے۔ تو ہم انشاءاللہ شرح میں پڑھیں گے۔ آج کی مجلس میں دو باتیں ہمارے ساتھ ہیں، نمبر ایک، مسلمانوں کے خلاف مشرکین کا ساتھ دینے والا، دوستی کرنے والا کافر ہو جاتا ہے۔ نمبر نو، کوئی آدمی اس بات کا عقیدہ رکھتا ہے کہ بعض لوگوں کو ایک حد تک نیک ہو جانے کے بعد اب شریعت کی ضرورت باقی نہیں رہتی، ان کا براہ راست تعلق کس سے بن جاتا ہے؟ اللہ سے، اور وہ لوگ بولتے ہیں ہم سینہ بسینہ اللہ سے لیتے ہیں، تم لوگ میت عن میت، تم لوگ کیا کرتے ہو؟ مرے ہوئے لوگوں سے حدیثیں سند لیتے ہو، ہم کس سے لیتے ہیں؟ اللہ سے لیتے ہیں۔ یہ غلات صوفیہ کا عقیدہ ہے۔ تو ٹھیک ہے، ہم اسی کے تعلق سے، پہلی بات ہمارے ساتھ ہے مظاہرۃ المشرکین، یعنی مشرکین کے ساتھ دوستی کرنا، ان کا تعاون کرنا۔ یہ کون سی دلیل ہے؟ سورۃ المائدہ آیت نمبر 50 پر ایک، جس میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور سے کہہ دیا وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، جو کوئی ان سے دوستی کرے گا وہ انہی میں شمار ہوگا۔ تو اس سلسلے میں ایک بات آپ سن لیں، شیخ محمد بن عبد الوہاب نے رحمہ اللہ نے مشرکین کے ساتھ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، لیکن ایک ہی معاملے کو انہوں نے ذکر کیا ہے۔ کئی طرح سے آدمی مشرکین کے ساتھ دوستی کرتا ہے، لیکن شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے ایک ہی چیز کا ذکر کیا ہے، وہ کیا ہے؟ المظاہرہ، اسے اردو میں کہیں گے پشت پناہی، بیک پشنگ، کیا بولتے سے؟ پیچھے سے ساتھ دینا۔ مشرکین کا ساتھ کیسے دے رہے ہیں؟ پشت، پشت مانے پیٹ، پیٹ پیچھے سے اسے کیا کرنا؟ کافروں اور مشرکوں کو، مسلمان ہیں لیکن پیٹ پیچھے سے کیا کر رہے ہیں؟ وہ المظاہرہ، شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اسی کا۔ ویسے دلی محبت رکھنا مشرک سے، یہ بھی آدمی کو کافر بنا دیتا ہے۔ المحبت بالقلب، یعنی کسی مشرک سے، کافر سے آپ دل کی محبت کریں جیسے مومن سے کرنا چاہیے، تب بھی آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح جیسے کہا شیخ نے کہا الثناء والمدح، بار بار مشرکین کی تعریف کرنا، ارے ان کا ڈسپلن دیکھو، ان کی محنت دیکھو، ان کی اخلاق دیکھو، ان کی کوشش دیکھو، اس طرح جو مشرکین کی اگر کوئی تعریف کرتا ہے تو کہا کہ ایسا شخص بھی کافر ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ لِأَنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَوْجَبَ عَلَى الْمُسْلِمِينَ مُعَادَاتِ الْكُفَّارِ،
اللہ نے حکم دیا ہے کہ آپ کافروں سے کیا کریں، دشمنی رکھیں، ایسے کافر جو آپ سے نبرد آزما ہیں، آپ کے دین کو آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور اسی کا نام ہے الولاء والبراء. اسی کا نام کیا ہے؟ الولاء والبراء، یعنی ولا دوستی کا اظہار مسلمانوں سے، براءت کا اظہار کس سے؟ کافروں سے. ایسا نہیں جہاں ہمارا مطلب آیا بولے کڑوا کڑوا تھو تھو، میٹھا میٹھا ہپ ہپ. کیا جہاں کڑوا کڑوا آیا کیا بولے؟ تھو تھو نہیں چاہیے، میٹھا میٹھا ہپ ہپ، اچھا کھالی، ویسا نہیں. ہم لوگ جیسے دیکھیں گے کیسے دیکھیں گے؟ اسلام کی روشنی میں دیکھیں گے. اسلام اسے صحیح بولتا ہے تو صحیح، غلط بولتا ہے تو غلط. اچھا اس کے بعد وہ لکھتے ہیں، وہ تو آیتیں آپ لکھ لیے ہوں گے، وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ سُورَةُ الْمَائِدَةُ، کون سی آیت ہے؟ ہاں، کافروں سے دلی محبت کرنا یہ بھی کیا ہے؟ کفر کی نشانی ہے. اچھا وَمَظَاهَرَةُ الْكُفَّارِ، یعنی کافروں کی پشت پناہی کرنے کے کتنے ٹائپ ہیں، کتنے ٹائپ سے ہم کافروں کو سپورٹ کرتے ہیں. نمبر ایک دیکھیں، ذرا فرق ہے، آپ لوگ اچھا سمجھیں گے تو اس کو کسی کے سامنے بول سکیں گے. میں اردو ٹرانسلیشن اب بھیجا ہوں، اس کا اردو ٹرانسلیشن آپ کے گروپ میں بھیجا ہوں، انشاءاللہ انگلش ٹرانسلیشن بھی میں بھیجوں گا. نہیں ابھی بھیجا، نہیں ابھی ابھی مطلب ایک آدھا گھنٹے پہلے میں نے بھیجا ہے، جو لوگ دیکھے ہیں وہ دیکھیں. اچھا مظاہرتہم ومعاونتہم علی المسلمین، یعنی ایک آدمی کافروں اور مشرکوں کا سپورٹ کرتا ہے، کس کے ساتھ؟ ان کے کفر سے محبت کرتے ہوئے. ایک ان کو سپورٹ بھی کرتا ہے، اور جس کفر اور شرک پر کافر ہیں اس سے ان کو سے کیا ہے؟ دل میں محبت بھی ہے. تو کتنا ٹیپ ہوا؟ ایک تو کافروں کو سپورٹ کر رہا ہے، مشرک کو سپورٹ کر رہا ہے، مشرک کا جو عقیدہ ہے، کافر کا جو عقیدہ ہے، اسے یہ کیا لائک بھی کرتا ہے. او اچھا ہے. اچھا تو شیخ کہتے ہیں، نہیں سمجھے، ایک آدمی کافر اور مشرک کو سپورٹ کرتا ہے، بیک پشنگ کرتا ہے، ساتھ ساتھ اس کا جو عقیدہ ہے قبر پرستی کا، بت پرستی کا، اس عقیدے کو بھی صحیح سمجھتا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ کیسا ہو سکتا ہے؟ کافروں کی مدد کر سکتا ہے، پشت پناہی کر سکتا ہے، لیکن ان کے عقیدے کو غلط سمجھتا ہے، یہ ایک الگ. اس کیس میں کیا ہو رہا ہے؟ ان کے عقیدے کو بھی صحیح سمجھتا ہے، اس کو بیک ان کی پشت پناہی بھی کرتا ہے. تو ایسے آدمی کے بارے میں شیخ صالح الفوزان رحمہ اللہ کہتے ہیں، فَهَذَا الْقِسْمُ لَا شَكَّ أَنَّهُ كُفْرٌ أَكْبَرْ مُخْرِجٌ مِّنَ الْمِلَّةِ. ایسا آدمی کافر ہو جاتا ہے، ملت سے کیا ہو جاتا ہے؟ باہر ہو جاتا ہے. مشرکین کو سپورٹ کرے اور ساتھ ساتھ ان کے عقیدے کو کیا کرے؟ لائک کرے، صحیح سمجھے، بولا کہ وہ لوگ صحیح ہیں، اچھے ہیں. اچھا آخر میں وہ کرتے ہیں، آخر میں وہ ایک یہ پیش کرتے ہیں، وہو مختار غیر مکرہ. اب ہمارے انہوں بولتے ہیں، انہیں اگر اس ان کے عقیدے کو اگر وہ صحیح سمجھتا ہے تو ہو سکتا ہے اس کے اوپر پریشر ہو، اس کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، بالکل وہ فری ہے، لیکن پھر بھی ان کے عقیدے کو لائک کرتا ہے تو وہ شخص کیا ہے؟ کافر ہے. اگر اس کے اوپر پریشر ہے تو پھر حکم الگ ہے، اگر اس کے اوپر پریشر ہے تو پھر اس کا حکم الگ ہے. یہ تو پہلی چیز ہوئی. پہلی بات کیا پڑھے ہم لوگ؟ ایک آدمی ہے کافر اور مشرک کو سپورٹ کرتا ہے، ان کے عقیدے کو لائک کرتا ہے، تو ایسا آدمی پوری طرح کیا ہو گیا؟ آپ لوگ دیکھیں گے ایسے بہت سارے مسلمان سیاست دان ہیں جو ان کے عیدوں میں جاتے ہیں، خشک یہ بھی لگاتے ہیں، تلک لگاتے ہیں، اور وہاں بیٹھ کر آگ کے سامنے اگنی دیوتا کی پوجا کرتے ہیں،
بہت سارے, نام نہیں لینا چاہتا میں, بہت سارے ایسے لیڈرز ہیں جو مسلمان کہلاتے ہیں لیکن ان کی عبادتوں میں شریک ہیں. نمبر دو, اَن يُعَاوِنَهُمْ عَلَى الْمُسْلِمِينَ, کوئی بھی مسلمان مشرکین کو سپورٹ کرے. ہاں, لا مختارن ولا هو لا يحبهم بل يكرهون على ذلك, لیکن چونکہ وہ مشرکین کے بیچ میں رہتا ہے, اس کے اوپر پریشر ہے, تو اس لیے مجبور ہو کر کرتا ہے, اپنے طور سے والنٹری اپنی رضا سے نہیں کرتا ہے. جو بھی ایک تو پشت پناہی کرتا ہے, اور کیوں کرتا ہے, اس کے اوپر پریشر ہے چونکہ ان کے بیچ میں رہتا ہے. جیسے آج مسلمانوں کی حالت ہے, جگہ جگہ مسلمان پکڑے جا رہے ہیں, بولتے ہیں کہ ایسا نعرہ لگاؤ نہیں تو تم کو مار دیں گے, تو اس کے اوپر پریشر ہے. اگر بولتا ہے تو شیخ کیا کہتے ہیں, فَهَذَا عَلَيْهِ وَعِيدٌ شَدِيدٌ, ایسے آدمی پر سخت وعید ہے, وَيَخْشَى عَلَيْهِ مِنَ الْكُفْرِ الْمُخْرَجِ مِنِ الْمِلَّةِ, اور اس کے بارے میں کافر ہو جانے کا بھی اندیشہ ہے. حالانکہ وہ کس کی وجہ سے کرتا ہے؟ پریشر کی وجہ سے کرتا ہے. شیخ کیا بولتے ہیں, اگر اتنا ہی تمہارے اوپر اگر مجبوری ہے تو تم کیا کرو, وہ جگہ چھوڑ دو. اگر تمہارے اوپر پریشر ہے تو تم کیا کرو, وہ جگہ چھوڑ دو. لیکن اب یہ سادہ دل بندے جائے کدھر, ہم لوگ جائیں گے کدھر؟ چھوڑ کے جانا بھی چاہیں مسلمان تو جائیں گے کدھر, کون استقبال کرنے بیٹھا ہے, کوئی بھی آنے دیتا نہیں نا, جائیں گے کدھر؟ تو شیخ اس کی مثال کیا دیتے ہیں, ان المشرکین, جب بدر کی جنگ ہوئی, مکے میں بہت سارے مسلمان تھے جو مکے میں تھے, تو مشرکین نے مسلمانوں کو مجبور کیا کہ تم بھی ہمارے ساتھ بدر کی جنگ میں آؤ, مسلمانوں سے لڑو. مکے میں جو مسلمان تھے ان کو مجبور کیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو ان پر نکیر کیا, بتایا کہ کیوں تم لوگوں نے ایسا کیا. تو انہوں نے کہا کہ ہم مجبور تھے, ہم کو مجبور کیا گیا, مکے کے جو کافر تھے مجبور کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں آیت نازل کی, ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم قالوا کنا مستضعفین فی الارض, ہم لوگ زمین میں مجبور تھے, ہمارے اوپر پریشر تھا, ہم پر زور زبردستی کی گئی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں کہا, أَلَمْ تَكُنْ أَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةً فَتُهَاجِرُوا فِيهَا, ارے اللہ کی زمین تو بہت لمبی تھی, تم ہجرت کر جاتے. تو شیخ اسے کہتے ہیں, لِمَاذَا تَصْبِرُونَ عَلَى الْبَقَاءِ مَعَ الْكُفَّارِ وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, تم مسلمان ہو کر کافروں کے ساتھ کیسے رہتے ہو, کیسے صبر کرتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اسی لیے کہتے ہیں, فَالَّذِي تَرَكَ الْحِجْرَةِ, جو جس شخص نے ہجرت نہیں کی اور وہ ہجرت کر سکتا ہے, وہ مشرکوں کے ساتھ رہتا ہے, تو اس کے لیے سخت وعید ہے. پہلی بات کیا تھی آپ سمجھ رہے ہوں گے, پہلی بات, ایک آدمی مشرکین کا ساتھ دیتا ہے, ان کے دین کو صحیح مانتا ہے, تو ویسا شخص پوری طرح کفر سے کیا ہو جاتا ہے, کفر دین سے نکل جاتا ہے. یہ دوسری قسم ایسی ہے جو کافروں کا ساتھ دیتا ہے, لیکن کس وجہ سے دیتا ہے, اس کے اوپر پریشر ہے, تو اس بات کو بھی پسند نہیں کیا گیا. ہو سکتا ہے کہ اس میں بھی وہ کفر تک پہنچ جائے, اگر اسے ممکن ہو تو وہ کیا کرے, وہ جگہ چھوڑ دے جہاں اس کے اوپر پریشر ہے. آج تو ایسا نہیں, آج تو سارے حدود قیود حد بندیاں ہیں, کوئی کہیں نہیں جا سکتا. اچھا, القسم الثالث, تھرڈ ون, تیسری قسم, من یعین الکفار علی المسلمین, اگر کوئی شخص مسلمانوں اگر کوئی آدمی کافروں کی مدد کرتا ہے مسلمانوں کے خلاف مسلمان ہو کر, وہ مختار غیر مکرہ, اور اسے کسی طرح کی کوئی زبردستی نہیں ہے, مع بغضہ لدین الکفار,
لیکن کافروں کے دین کو ناپسند کرتا ہے، پہلے میں اس میں کیا فرق ہے؟ کافروں کے دین کو انہیں پسند کرتا تھا پہلے، اس میں کیا ہے؟ دین کو پسند نہیں کرتا ہے، وعدم الرضا، راضی بھی نہیں ہے۔ فہذا لا شک، یہ بڑے گناہوں میں، گناہ کبیرہ میں شامل ہوگا۔ ایک آدمی کافروں کا ساتھ دیتا ہے لیکن ان کے دین کو پسند نہیں کرتا ہے، تو یہ کون سے گناہوں میں شامل ہوگا؟ بڑے گناہوں میں شامل ہوگا، لیکن وہ آدمی اسلام سے باہر نہیں نکلے گا۔ اور بھی کچھ قسمیں ہیں، میں آگے بڑھ جاتا ہوں۔ تو شیخ اس کے بعد کہتے ہیں کہ آدمی کو کافروں کے ساتھ دینے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ایک مسئلہ شیخ نے بیان کیا ہے، حکم زواج الکافر من المسلمہ۔ ایک آدمی کافر ہے تو مسلمان عورت سے شادی کر سکتا کیا؟ آج کے معاشرے میں بہت زیادہ ہے کہ بہت سارے کافر ہیں جن کی زوجیت میں مسلمان لڑکیاں ہیں، باقاعدہ خشکہ لگاتی ہیں، کافر ہو چکی ہیں، مرتد ہو چکی ہیں۔ شیخ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، لا یجوز، ہرگز جائز نہیں ہے کہ ایک کافر مسلمان عورت سے شادی کرے، سواء کان یہودیا، گرچہ کہ وہ کافر ہو، یہودی ہو، نصرانی ہو، بے دین ہو، کوئی بھی ہو، لیکن وہ ایک مسلمان عورت سے شادی نہیں کر سکتا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ سورۃ البقرہ آیت نمبر 221، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم اولئك يدعون الى النار والله يدعو الى الجنة والمغفرة باذنه۔ ولا تنكحوا المشركين، اے مسلمان عورتوں، تم کس سے شادی نہ کرو؟ مشرکین سے شادی نہ کرو۔ اچھا، اس کے بعد تو یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ ایک مسلمان مرد کس سے شادی نہیں کر سکتا، ہاں، ایک مسلمان، ایک کافر کس سے شادی نہیں کر سکتا؟ مسلمان عورت سے شادی نہیں کر سکتا۔ اچھا، لیکن ایک شرط انہوں نے کہا، فاباح، لیکن تزوج المسلم من الکافرہ، لیکن ایک مسلمان آدمی کس سے شادی کر سکتا ہے؟ کتابیہ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن ایک شرط کے ساتھ، ان تکون عفیفۃ فی عرضہا، وہ عورت پاک دامن ہو، وہ کرسچن ہو، یہودی ہو، لیکن کیا ہو؟ پاک دامن ہو۔ اور ساتھ ساتھ کہا، ولا متخذت اخدان، وہ عورت ایسی نہ ہو جو فرینڈشپ کرتی ہو۔ ولا متخذت اخدان بولے تو کیا؟ دوسرے بھی ہیں، ایسے نہیں۔ اچھا، ان تکون کتابیہ، یہودیہ او نصرانیہ، ایک آدمی شادی کرنا چاہتا ہے تو کیا کیا شرطیں ہیں؟ یہودیہ ہو، نصرانیہ ہو، ساتھ ساتھ عفیفہ، پاک دامن ہو، اور ساتھ ساتھ چھپے چھپے فرینڈشپ کرنے والی عورت نہ ہو۔ اللہ اکبر، تو ایسا آدمی شادی کر سکتا ہے۔ اچھا، اللہ تبارک و تعالی ایک چیز بولتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان کسی نان مسلم کو کیا نہیں دینا، دل کی محبت نہیں دینا۔ تو اگر کوئی مسلمان کسی کرسچن سے، یہودیہ عورت سے شادی کرتا ہے تو کیا وہ دل کی محبت دیتا ہے کیا؟ وائف اور ہسبینڈ ہے نا، تو پھر کیسا؟ تمہیں شادی کی اجازت بھی دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں دل کی محبت بھی نہیں دینا، کیسا ہوگا؟ تو شیخ اس کا جواب دیتے ہیں، مودت الزوجیہ طبیعیہ لأجل الزوجیہ، یعنی چونکہ دونوں میں رشتہ بن چکا ہے، وائف اور ہسبینڈ کا، وہ ایک فطری محبت ہے، لیکن دینی محبت نہیں ہے۔ سمجھ میں آیا آپ کو؟
دینی محبت ہرگز نہیں ہے، ایک فطری محبت ہے. اما المودت الدینیہ فلا تجوز، دینی محبت جائز نہیں. سمجھ میں آپ کو؟ چونکہ میاں بیوی بن گئے ایک فطری محبت چلے گی، لیکن دین اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہسبینڈ کیا کرتا ہے اس کے دین سے محبت کرتا ہے، ویسا نہیں ہے. اچھا، ایک اور چیز مسئلہ ہے، مکافات الکفار اذا احسنوا الینا، اگر کافر ہے ہمارے ساتھ بھلا کرتا ہے تو ہم اس کو کیا کرتے ہیں، بدلہ دیتے ہیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے سفر میں عبداللہ بن اریقط کو اپنا رہبر بنایا اور اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلہ دیا. اچھا، اسی طرح مسئلہ نمبر تین، اچھا، المعاملۃ الدنیویہ مع الکفار، کافروں کے ساتھ، اسے پہلے ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں، صرف پھر بھی شیخ ذکر کریں، کافروں کے ساتھ آپ تجارت کر سکتے ہیں، یہ سب جائز ہے. اللہ کے ان سے کپڑے خریدنا، ہتھیار خریدنا، یہ ساری چیزیں لے سکتے ہیں اور اس کی اجازت مسلمانوں کو دی گئی ہے. اور اسی طرح ایک اور بات یہاں بیان کرتے ہیں شیخ، بر الوالد الکافر، بر الوالد الکافر، ایک آدمی مسلمان ہو جاتا ہے، باوا کافر ہے، بیٹا مسلمان ہو گیا، باوا کافر ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں کہا کہ اس کے ساتھ وہ اچھا کر سکتا ہے گرچہ کہ باپ کافر ہے. اچھا، لیکن مودت نہیں ہونا چاہیے. مودت کو تو کیا، دل کی محبت. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایک جگہ ذکر کرتے ہیں، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ تعالیٰ نے وائف اور ہسبینڈ کا ذکر کیا تو کہا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، ہم نے دونوں کے بیچ دل کی محبت پیدا کی اور رحمہ، ایک دوسرے پر، یعنی غم گساری، رحم. کیسے؟ بیوی ذرا بیمار ہو گئی، انہوں بھی کیا ہو جاتے ہیں، ذرا آدھے دل کے ہو جاتے ہیں، ان کو کیا تب ہو گیا، بیوی کیا ہو جاتی ہے. تو بعض علماء نے کہا کہ مودت اور رحمت میں یہ ہے کہ جب دونوں جوان ہیں ماشاءاللہ ایک دوسرے کی ضرورت پوری کر سکتے ہیں تب مودت، جب بوڑھے ہو گئے دونوں میں طاقت نہیں ہے، دونوں آمنے سامنے بیٹھے ہیں، ادھر نانا ہے ادھر نانی ہے، لیکن ایک دوسرے کو دیکھ کر کیا ہیں، خوش ہیں اور ایک دوسرے پر غم گسار بھی ہیں، خیر خواہ بھی ہیں، کبھی ایک آدھ وہ نظر نہیں آتی ہے تو یہ پریشان، ارے کہاں چلے گئی بڑھیا، یہ نظر نہیں آتے تو وہ، اس کو کہا مودت و رحمہ، گرچہ کے بوڑھے ہو گئے لیکن ایک دوسرے کے لیے دل میں کیا ہے، ایک شفقت ہے، پیار ہے، محبت ہے، الفت ہے. مودت و رحمہ دونوں کا یہ الگ الگ ہے. اچھا، بر الکافر، کافر ہے، کافر ولو کان والدن، آدمی مسلمان ہو گیا، والد کافر ہے، بھائی کافر ہے قریباً، لیکن آدمی اس کے ساتھ اچھا کر سکتا ہے، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قمیص خریدی، ان کے بھائی مکے میں رہتے تھے، ان کے لیے کیا کیا، تحفہ بھیجا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت سارے تحفے لیے، اور اس سے پہلے بھی ہم پڑھے ہیں اسماء بنت ابی بکر کہ ان کی ماں آئی اور کہا، پوچھا کہ میں، میری ماں آئی ہیں، کیا میں ان کے ساتھ بھلائی کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں بھلائی کر سکتی ہیں. اچھا، ایک اور بات شیخ نے یہاں ذکر کیا، کذالک یجوز، دو چیزیں ہیں عربی میں ہیں، میں جو انگلش میں میں ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتا لیکن آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے، مدارات الگ ہے، مداہنہ الگ ہے. کیا بولیں گے اسے عربی میں سے؟ مدارات. اردو میں بولیں گے رواداری. کیا بولیں گے؟ رواداری. مداہنہ یعنی کمزوری، بزدلی. کافروں کے ساتھ رواداری جائز ہے لیکن مداہنت جائز نہیں. کافروں کے ساتھ رواداری جائز ہے، بزدلی جائز نہیں ہے. بزدلی بولے تو کیا، ڈر جانا،
بولو کیا کر ڈالتے معلوم نہیں، ڈر جانا، پریشان ہو جانا، یہ نہیں. لیکن ان کے ساتھ تھوڑا ہمیں کیا کر سکتے، لاجک، یعنی تھوڑا کیا کر سکتے، تھوڑا کیا، رواداری بولے تو ذرا ان کو یہ کرنے، کیا بولتے ہیں، ہاں فلیکسیبل، تھوڑا ان کے ساتھ کیا ہے ایک. اچھا یہ دیکھیے، من شر الکفار، کافروں کی برائی سے بچنے کے لیے تھوڑا ان کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں، کبھی بلا کے دعوت دے دیے، عید میں اچھا بریانی، ایک بکرا ذبح کرے، دو چار گھروں کو کیا کرے، کھانا بھیج دیے، بولے او اچھا، مطلب ان کے ساتھ، لیکن ڈر کر نہیں، بزدلی کے ساتھ نہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. اللہ تعالیٰ سورۃ آل عمران آیت نمبر 28، سورۃ آل عمران آیت نمبر 28، جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، الا ان تتقوا منهم تقاه، یعنی کافروں سے تم کیا کرو، ایک لمٹ تک ان کی برائی سے بچنے کے لیے تھوڑا کیا کرو، رواداری اختیار کرو، رواداری ان سے بات کرنے میں، بولنے میں. ہاں اچھا، وہی المدارات، عربی میں اسے کیا بولیں گے، المدارات، اذا خشی المسلم من شرهم، مسلمان جب ان کی برائی سے ڈرتا ہے تو ان سے کیا کرے، تھوڑا رواداری کرے. شیخ آخر میں وہ بولتے ہیں، مداہنت الگ ہے، رواداری الگ ہے. یعنی کافروں سے ڈر کے دین و ایمان کو چھوڑ دینا، انہوں بھی ان کے اس میں بہہ جانا، چلو ادھر کی ہوا ہو جدھر کی، کیا بولے، چلو ادھر کی ہوا ہو جدھر کی، ارے سب لوگ ادھر جاتے ہیں، ہمیں بھی کدھر جائیں گے، بولے نہیں، تمہارا راستہ ایک ہے، وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. تمہارا صراط مستقیم ہے، اسی پر آپ کو چلنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا لکیر کھینچ کے بتایا، دیکھو یہ سب شیطان کے راستے ہیں، یہ سیدھا راستہ ہے، صراط مستقیم ہے. تو اسی لیے کہا، مدارات الگ ہے، مداہنت الگ چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے بار بار کہا، سورۃ القلم آیت نمبر 8 and 9، فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. اللہ تعالیٰ صاف کہ فلا تطع المكذبين، جھوٹے لوگوں کی بات مت مانیے، وہ چاہتے ہیں اگر آپ تھوڑا یہ کریں تو وہ بھی کیا ہو جائیں گے، نہیں، ودوا لو تدهن فيدهنون. اس بات کو اچھا یاد رکھیں، مداہنت یعنی کیا ہو جانا، اپنا جو اس سے کیا کرنا، کمپرومائز ہونا. فماذا بعد الحق الا الضلال، اللہ کے پاس یا تو حق ہے یا ضلال ہے، گمراہی ہے. اگر آپ حق سے کمپرومائز کرتے ہیں تو کیا رہ جاتا ہے، ضلالت، گمراہی، یا تو حق یا تو ضلالت، یا تو جنت یا تو بیچ کا کوئی راستہ ہمارے پاس نہیں. اچھا اسی لیے کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ایسا کریں، ایک سال آپ ہمارے بتوں کو مان لیں، ایک سال ہم تمہارے اللہ کو مان لیتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اللہ نے کیا کہا، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. تو ویسا لوگ آج لوگ کیا بولتے ہیں، لوگ اب لوگ کیا چاہتے ہیں، ہم بھی ان کی طرح ہو جائیں، ہاں ان کی طرح ہو جائیں، ان کی طرح بولنے لگے، ان کے رنگ میں رنگ جائیں، ایسا تو ہم نہیں کر سکتے. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کا کرنا، تو شیخ یہی بولتے ہیں، ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھیں، مدارات الگ ہے اور کیا ہے، مداہنت یہ الگ ہے. تو بعض لوگ یہ بولتے ہیں کہ اسلام بڑا سخت ہے، ایسا ہے کیا؟ نہیں ہے. شیخ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، فل اسلام فیہ رحمہ و فیہ غلظہ، اسلام میں رحمت بھی ہے سختی بھی ہے. جس کے لیے سختی کا حکم ہے اسے ہم کیا کریں گے، سختی کریں گے. رحماء بینہم، جس کے ساتھ رحم کرنے کو اللہ نے کہا اس کے ساتھ ہم کیا کریں گے، رحم کریں گے.
اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ آیت نمبر 123 جس میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظہ، اے ایمان والو تمہارے آس پاس جو کافر ہیں ان سے لڑو اور وہ تم میں سختی دیکھیں۔ کیا دیکھیں؟ آج مسلمانوں سے کوئی ڈرتا ہے؟ ساری دنیا ڈرانا چاہتی ہے، حالانکہ مسلمان اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے اور اللہ ساری کائنات کا مالک ہے۔ اچھا، تو اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ ایسا ہے جس میں آدمی صحیح اس سے کام لے۔ اسلام نہ تو اس بات کا نام ہے کہ آدمی پوری طرح اپنا ایمان اور عقیدہ کھو دے، نہ تو اس بات کا معنی ہے کہ بالکل اکڑ کر کھڑے رہے، ایسا بات نہیں، کبھی کبھار، لیکن اپنا ایمان اور عقیدے کی حفاظت ہونی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ کسی سے ملاحظے میں مدارات ہو سکتے ہیں، لیکن جہاں اپنے ایمان کو خطرہ ہو وہاں کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اس بات کا لحاظ ہونا چاہیے۔ ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور اسی طرح اس کے بعد کون سی چیز ہمارے ساتھ تھی؟ ہاں ہاں، ہمارے پاس ٹائم بھی ہے ماشاءاللہ، ہو جائے گا انشاءاللہ، اتنے ٹائم میں ہو جائے گا۔ اس کے بعد دیکھیے الدرس العاشر، نائنتھ نا، نویں بات جس سے آدمی اسلام، یہ بات سمجھ میں آ گئی سسٹر صاحب کو؟ کچھ نہ کچھ سمجھ، پورا تو نہیں آئے گا لیکن کچھ نہ کچھ انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمارے زبان میں تاثیر دے، اللہ تعالیٰ اپنی خصوصی رحمت فرمائیں، یہ چیز ہے، آمین۔ التاسع من اعتقد، نویں بات یہ ہے کہ جو اس بات کا عقیدہ رکھتا ہے ان بعض الناس، بعض لوگوں کو شریعت محمدیہ پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کب کب؟ انہوں پورے پختے ہو گئے تو شریعت محمدیہ کی ضرورت نہیں۔ اب ڈائریکٹ ان کا تعلق کس سے ہو گیا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے۔ اچھا، کما وسع الخضر الخروج عن شریعت موسیٰ علیہ السلام فہو کافر، جیسے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے خضر علیہ السلام باہر ہو گئے، ایسا اگر کوئی سوچتا ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اگر اس کو ہم صحیح مان لیں کہ کچھ لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صحیح ہے کیا شاہد بھائی؟ کیوں صحیح نہیں ہے؟ قرآن کیا بولتا ہے؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے آپ کو سارے لوگوں کی طرف بھیجا ہے، سارے لوگوں میں سارے لوگ ہیں، اب کوئی باہر نکلنے کا چانس ہی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے کوئی باہر نکل سکتا ہے؟ وہ کتنا بڑا صوفی کیوں نہ ہو، وہ باہر نہیں نکل سکتا ہے۔ وہ کتنا بڑا پیر ہو، سجادہ نشین ہو، فقیر ہو، صوفی ہو، لیکن وہ باہر نکل نہیں سکتا، اس لیے کہ اللہ کہتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، سورۃ السبع آیت نمبر 28۔ اچھا، اور ایک آیت قرآن مجید کی کہتی ہے قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ، ہم نے سارے آپ کو سارے لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ یہاں استدلال کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کے لیے ہیں، سارے لوگوں سے مراد جن بھی ہیں، جنوں کے معاملے میں تو اللہ نے پوری سورت نازل کر دی، سورۃ الجن، انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا بہ۔ طائف کے سفر میں گئے، لوگ پتھر مارے، وہاں سے مغموم دل لے کر واپس آئے، تو اللہ نے جنوں کو مسارے، انسانوں کا تو چھوڑیے، ہم جنوں کو آپ کے پاس بھیج دیتے ہیں، جنوں کی ساری جماعت مسلمان ہوگی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے کوئی باہر جا نہیں سکتا،
اس کی یہ دلیل ہے. ایک دلیل سورۃ سبع آیت نمبر 28 اور ایک دلیل جو میں نے پڑھا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا سورۃ الاعراف آیت نمبر 158. اچھا یہود و نصارہ کو بھی اللہ کے رسول کی بات ماننا ہے نہیں؟ ہاں کیا سسٹرز؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کیا کہا؟ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. یہ کون سی سورت ہے؟ سورة الاعراف آیت نمبر 157. تو یہود و نصارہ پر بھی واجب قرار دیا کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. وَإِن يَنصُرُوا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کریں اور سپورٹ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا يسمع بی یہودی, میرے بارے میں کوئی بھی یہودی سنتا ہے, نصرانی سنتا ہے, پھر ایمان نہیں لاتا مجھ پر تو وہ جہنم میں داخل ہوگا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے کوئی باہر نہیں ہے, چاہے وہ یہودی ہو, نصرانی ہو, انسان ہو, جن ہو, ساروں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی پڑے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں میں تورات کے کچھ پیپر دیکھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا, کہا امتحکون اے ابن الخطاب امتحیرون اے ابن خطاب, وہ تورات کے پیپر دیکھ کر تم حیران ہو, یعنی میں جو بولتا ہوں مجھ سے اچھا یہ لگتا ہے تم کو. ہاں کہا لو کان اخی موسیٰ حیًا, اگر میرے بھائی موسیٰ اگر زندہ ہوتے تو میری بات ماننے کے علاوہ ان کو کوئی چارہ نہیں ہوتا. آج بھی مسلمان ہیں ہمارے لوگ ہیں, قرآن کی آیتیں اچھی نہیں لگتی, بزرگوں کی باتیں اچھی لگتی ہیں, ان کے قصے. ایک زمانے تک مسلمان کیا پڑھتے تھے؟ بہشتی زیور پڑھتے تھے. ہمارے امی شادی میں شادی ہوئے تو قرآن دیتے نہیں تھے, کیا دیتے تھے؟ بہشتی زیور لا کو دیتے تھے. ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر, ایسی باتیں اس میں ہیں العیاذ باللہ, لیکن وہ کتاب بڑی مبارک سمجھی جاتی. آج بھی بہشتی زیور کیا سمجھتے ہیں؟ بڑی مبارک سمجھی جاتی. ہاں تو اللہ تعالیٰ کے کلام پیارے نبی کی سنت کے مقابلے میں بہشتی زیور ہے, گنجین عرش, ہاں پنج سورہ, پتہ نہیں اور کچھ کچھ ہیں, ہاں اور بھی کچھ کچھ ہیں, یہ ساری چیز قرآن. قرآن آپ پنج سورہ دیں گے تو زندگی بھر پنج سورہ ہی پڑھتے رہیں گے. ہم بولتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قرآن لایا ہے پورا قرآن پڑھو, 114 سورہ قرآن میں ہیں, اس پر اہتمام کرو. اچھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ, یہ تو بات تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو شریعت ہے, اسی لیے کہتے ہیں ولذلك اذا نزل عیسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام جب آخری زمانے میں آئیں گے تو وہ بھی اس شریعت سے باہر نہیں ہوں گے, اس شریعت پر وہ مانیں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کریں گے. اچھا اسی طرح جن, جن کے بارے میں اللہ نے کہا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا. جن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آئے کیا بولے؟ انصتوا, کیا کرو ذرا خاموش ہو. شاید وہ فجر کی نماز کا وقت تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے تھے. فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا. جن جا کر اپنے لوگوں سے بولے ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد اتاری گئی جو اس تصدیق کرتی ہے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, اے میری قوم اس اللہ کی طرف بلانے کی والے کی طرف ایمان لاؤ. کون کون بول رہے ہیں؟ جن. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے جن بھی مستثنا نہیں ہیں, باہر نہیں ہیں. تو صوفی صاحب باہر کیسے جائیں گے؟ ہاں لوگ بولتے صوفی صاحب نہیں ہیں, صوفی صاحب کیسے باہر جائیں گے؟ اچھا وَمَن لَّمْ يَسْتَجِبْ وَمَن لَّمْ وَلَمْ يَتْبَعْ فَهُوَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ.
جو آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو نہیں مانے گا وہ کون ہے؟ دوزخی ہے. اس کے لیے وہ لوگ بیان کرتے ہیں خضر علیہ السلام کا قصہ. خضر علیہ السلام کے بارے میں آپ لوگ اچھا جانتے ہیں؟ ملے نا؟ ملے نہیں. خضر علیہ السلام ملے نہیں. ہمارے یہاں ایک موزن صاحب تھے, حج پر گئے. ہاں اب موزن صاحب تھے, مغفرت انتقال ہو گیا, اللہ مغفرت فرمائے. تو وہ جب جا کر آئے, لوگ جو بھی حج پر جا کے آتا وہ اس کے دل میں کیا ہوتا, وہاں کے واقعات پورے سنا دیں. آپ کو پکڑ لیں گے ایک بار تو آدھا گھنٹہ بٹھا لیں گے, گھنٹہ بٹھا لیں گے. میں یہاں گیا ایسا ہوا, وہاں گیا ایسا ہوا. بولا کہ وہ مسفلا میں ایک بار میں کیا ہوا, مکے میں گم ہو گیا. بولا کہ مسفلا میں گم ہو گیا, اچانک دیکھا کہ ایک صاحب آئے, میرا ہاتھ پکڑے اور سیدھا لا کر میرے ہوٹل کے قریب چھوڑ دیے. میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ بولا میں خضر ہوں. کیا بولے گے دونوں؟ خضر ہیں. ابھی ایک تین چار سال پہلے. بولا کون ہیں وہ؟ خضر ہیں. تو ایسے کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ خضر ہیں جو بھٹکے بسرے لوگوں کو گھر پہنچا دیتے ہیں. نہیں, میں سوچ رہا تھا کہیں آپ کی ملاقات کہیں ہو گئی ہو. ایسا کبھی ہوا ہے؟ تو دیکھیں یہاں بولتے ہیں خضر, ان کا واقعہ کیا ہے خضر کا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. تو موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے, اللہ کے نبی ہیں. تو ایک آدمی نے پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام کیا آپ سے بڑھ کر کوئی علم والا ہے؟ وقت کے نبی ہیں, اللہ کے نبی ہیں, کیا بولیں گے؟ یا شیخ عالم, تمہارے سے اچھا کون تو بولے تو نہیں کہتی. اللہ کا نبی کیا بولے گا؟ ہاں ہر عالم کیا چاہ رہا اپنے پاس, مجھ سے اچھا بولنے والا اب کوئی زندہ نہیں رہا. ہر آدمی یہ سوچ رہا ہے الا ماشاءاللہ. تو اللہ کے نبی ہے موسیٰ علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, کوئی بھی نہیں, مجھ سے بڑھ کر جاننے والا کوئی بھی نہیں. بات اپنی جگہ صحیح تھی لیکن اللہ کو پسند نہیں آئی. اللہ نے کہا ان لی عبدا من عبادی فی ارض کذا وکذا وعندہ علم لیس عندک. اللہ نے کہا کہ دیکھو میرا ایک بندہ ہے خضر, انہیں سات وہ صحرا پار کر کو دریا میں کشتی میں چڑھ کو گئے تو وہاں ایک میرا بندہ رہے گا خضر, اس کے پاس وہ علم ہے جو تمہارے پاس نہیں. اب موسیٰ علیہ السلام گئے, اپنے شاگرد کو ساتھ لیا. بولا کیسے پہچانوں؟ بولا ایسا کرو ایک مچھلی لے لو, جہاں مچھلی زندہ ہو کے اندر پانی میں چلی جائے وہیں وہ بندہ مل جائے گا. ڈھونڈے اور سفر طے کیا اور پھر وہاں پہنچے. اور جیسے کہتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقْبًا. سورة الکہف, ہر جمعہ ہم لوگ پڑھتے ہیں سورة الکہف آیت نمبر 60. یہاں تک کہ خضر کے پاس پہنچے, بڑے ادب سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اللہ کے نبی ہیں لیکن علم سیکھنے کی جب بات آئی بڑے ادب سے کہہ رہے ہیں هَلْ أَتَّبِعُكَ عَلَىٰ أَن تُعَلِّمَنِ مِمَّا عُلِّمْتَ رُشْدًا. کیا میں تمہارے ساتھ رہوں؟ جو اچھی باتیں آپ کو پتا ہے مجھے بھی ذرا سکھا دیں. ادب سے بول رہے ہیں. علم سیکھنے کے لیے کیا چاہیے؟ ادب. ادب سے وہ سوال کر رہے ہیں. سورۃ الکہف آیت نمبر 66. تو یعرض علی وما یاتی بالغلظہ والشدہ وانما یتادب المتعلم مع العالم. علم سیکھنے والا کیسا؟ ایک بات سمجھ میں نہیں آئی. بولا شیخ صاحب سمجھ میں نہیں آتی, اور ایک بار سمجھو. جا تمہیں کیا بولتے ہیں سمجھ میں, جا منڈے میں چڑھتا اس نہیں بول. میں کیا کہوں, اب منڈا بھی تو اس قابل ہونا چاہیے نا. ہاں تو نہیں چڑھتا وہ تو میں کیا کروں, یا تو اللہ سے دعا کریں اپنے لیے میرے لیے. ہاں اچھا وَإِنَّمَا يَتَأَدَّبَ الْمُتَعَلِّمْ مَعَ الْعَالِمْ. تو قَالَ إِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا. خضر نے کہا کہ نہیں بھائی تمہیں میرے ساتھ کیا نہیں کر سکتے, صبر نہیں کر سکتے. تو ایک بڑا قصہ ہے. اس کے بعد وہ لوگ کشتی میں چڑھے, کشتی توڑے, وہ بچے کو قتل کرے, وہ دیوار بنائے. ہاں یہ ساری چیزیں موسیٰ علیہ السلام کو عجیب سی لگیں. تو وہ نہیں جانتے تھے ریزن. ایک بچہ آیا اسی نے مار ڈالے. ہاں اس کے بعد کشتی میں بیٹھا, انہوں فری میں بٹھا لے گئے تو کشتی کو کیا کرے, ڈیمیج کر ڈالے. ان کے سمجھ میں نہیں آیا. بعد میں وہ کہتے ہیں
بین رحل خضر، خضر نے بعد میں بیان کیا کہ میں نے ایسا کیوں کیا، وما فعلته عن امری، سورۃ الکہف آیت نمبر 82، جو کچھ میں نے کیا کس کی وجہ سے کیا، اللہ کے حکم سے کیا۔ تو آخر میں وہ کہتے ہیں وقال لموسیٰ، موسیٰ علیہ السلام سے خضر نے کہا اننی علی علم علمنی اللہ لیس عندک، میرے پاس اللہ کا ایسا علم ہے جو تمہارے پاس نہیں، تمہارے پاس اللہ کا وہ علم ہے جو میرے پاس نہیں۔ یہ کس نے کہا؟ خضر نے کہا، خضر نے کہا۔ میں الگ بول رہا ہوں، آپ لوگ الگ بول رہے ہیں، آپ لوگ خضر علیہ السلام بول رہے ہیں، میں کیا بول رہا ہوں؟ خضر بول رہا ہوں، اس میں فرق ہے، اور میں وہی بول رہا ہوں جو شیخ صالح یہاں لکھے ہیں، خضر۔ اوکے، اچھا، اب سوال یہ کہ خضر نبی تھے یا ولی تھے؟ اس لیے کہ اس میں دو باتیں ہیں، علماء کے مشائخ کی دو رائے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ نبی تھے، ایک رائے یہ بھی ہے کہ وہ کیا تھے؟ نبی تھے۔ کیوں نبی تھے؟ انہوں نے کچھ ایسے معجزات ان سے ہوئے جو صرف نبی سے ہوتے ہیں، یعنی کسی بچے کو مار دینا یا کچھ باتیں، تو وہ صرف نبی سے ہوتے ہیں، وہ کام ان سے ہوئے، اس لیے وہ کیا تھے؟ نبی تھے۔ ایک دوسرا قول یہ ہے کہ وہ نبی نہیں تھے، ان سے جو باتیں ہوئی وہ کرامات تھیں۔ میں آپ اچھی طرح سمجھ لیں، جادو الگ ہے، معجزہ الگ ہے، کرامات الگ ہے۔ کرامات آپ سے بھی ہو سکتا ہے، آپ سے کرامت ہو سکتی ہے، ہاں، کرامت کسی سے بھی ہو سکتی ہے، آدمی نیک ہے اللہ تعالیٰ اس سے کرامت لے سکتا ہے۔ معجزہ صرف انبیاء سے ہوتا ہے، جادو شعبدہ بازوں سے ہوتا ہے، ہاں۔ اچھا، والاولیاء تجری علیہم علی ایدیہم کرامات وخوارق العادات، اللہ کی جو اولیاء ہیں ان کے ہاتھوں کرامات ہوتے ہیں، جیسے صحابہ سے ثابت ہے، بہت سارے صحابہ سے الگ الگ کرامات ثابت ہیں۔ اچھا، اب دوسرا سوال یہ ہے، پہلا سوال کیا تھا؟ پولیس سے پہلا سوال کیا تھا؟ خضر نبی تھے یا نہیں تھے؟ اس میں دو قول تھے، ہم دوسرے قول کو پسند کرتے ہیں۔ دوسرا قول ہے جس میں خضر ایک ولی تھے، خضر کیا تھے؟ ایک ولی تھے۔ اب ایک دوسرا سوال ہے، خضر ابھی بھی زندے ہیں، کسی سے کوئی ملاقات یا نہیں ہے؟ خضر ابھی بھی زندے ہیں یا نہیں ہیں؟ اس سلسلے میں کہتے ہیں قرآن مجید کی آیت کہتی ہے، سورۃ الانبیاء، شاید ہاں سورۃ الانبیاء آیت نمبر 34، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 34، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون، ہم نے آپ سے پہلے کسی انسان کو ہمیشہ باقی رہنے کے لیے نہیں پیدا کیا۔ وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے پہلے جتنے آئے کوئی باقی نہیں رہا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو خضر بھی کیا ہے؟ باقی نہیں، خضر بھی باقی نہیں۔ لیس لأحد الخلد من هذا الخلق وأن الخلق كلهم يموتون، ساری مخلوق مرتی ہے، كل من عليها فان، ساری مخلوق کیا ہوتی ہے؟ مرتی ہے۔ والخضر عبد من عباد اللہ، اللہ تعالیٰ کے ایک بندے تھے اور وہ بھی دنیا سے چلے گئے ہیں، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ خضر زندے ہیں نہیں ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ اور ایک سوال آتا ہے، اس وقت کون رسول تھے؟ موسیٰ علیہ السلام۔ تو خضر اگر نبی نہیں تھے، ولی تھے، تو موسیٰ علیہ السلام کی رسالت میں وہ کیوں انہوں نے اتباع نہیں کی، ان کو فالو کیوں نہیں کیا؟ کس نے؟ خضر نے، خضر کو تو فالو کرنا چاہیے تھا نا، اس وقت وہ کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام۔
تو اس کا جواب یہ دیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کے لیے رسول ہیں، لیکن موسیٰ علیہ السلام صرف بنی اسرائیل کے لیے رسول تھے۔ کس کے لیے رسول تھے؟ اگر خضر ان کو رسول، ان کی تابع داری نہیں کرتے ہیں تو کوئی عیب یا کوئی ضروری نہیں۔ کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام کس کے لیے نبی تھے، رسول تھے؟ بنی اسرائیل کے لیے۔ فوقی غیرہ من الانبیاء قبل محمد رسالاتہم خاصۃ الی اقوامہم کان النبی یبعث الی قومہ خاصۃ وبعثت الی الناس کافہ۔ فموسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام ساری بنی اسرائیل کے لیے تھے، خضر علیہ السلام کہیں اور تھے، دور تھے، تو انہوں نے ان کی اتباع نہیں کی۔ اچھا، یہاں ایک سوال ہے، تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ آدمی کا یہ کہنا کچھ لوگوں کو جو حد سے زیادہ صوفی ہو جائیں، شریعت کی پر عمل کرنے کی اجازت نہیں ہے، جیسے خضر نے موسیٰ علیہ السلام کی تابع داری نہیں کی۔ دیکھیے وہ لوگ دلیل بناتے ہیں، تو اس دلیل کا ہم نے جواب دے دیا کہ خضر علیہ السلام کہیں اور تھے، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لیے رسول تھے، تو اس طرح کی دلیل یہاں نہیں چلے گی۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں ان الصوفی، صوفی اذا بلغ مرتبه من المعرفه بالله، اللہ تعالیٰ کو اتنا پہچان لیتا ہے، ليس بحاجه الى الرسول، اب اسے رسول کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ کیوں؟ لانه وصل الى الله، انہوں کہاں پہنچ گئے؟ ڈائریکٹ اللہ سے پہنچ گئے۔ والرسول بعث الى العوام وهؤلاء خواص، رسول عام لوگوں کے لیے ہے، یہ لوگ کو ہیں اسپیشل لوگ، یہ لوگ کیسا؟ ڈائریکٹ اللہ سے۔ قد وصلوا الى الله وليسوا بحاجه الى رسول، رسول کی ان کو ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی طرح یہ لوگ صوفی لوگ کیا بولتے ہیں معلوم؟ انا ناخذ علمنا عن الله مباشره، ہم لوگ اللہ سے ڈائریکٹ علم لیتے ہیں۔ وانتم تاخذون علمكم عن الاموات، تم لوگ میتوں سے اپنا علم لیتے ہو۔ امام بخاری زندہ ہیں؟ امام مسلم زندہ ہیں؟ امام نووی زندہ ہیں؟ نہیں۔ بتایا کہ تم لوگ مرے ہوئے لوگوں سے لیتے، ہمیں ڈائریکٹ اس سے لیتے، اللہ سے لیتے۔ یعنون الاحادیث والاسانید واما نحن فناخذ عن اللہ کذا یقولون۔ اچھا، اور ایک بھی بات کیا بولتے ہیں؟ ان التکالیف تسقط عنہم، تکالیف بولے تو کیا؟ نماز پڑھنا، روزے رکھنا، سب کیا ہو گیا؟ معاف، ان کو کیا ہو گیا؟ معاف۔ اب وہ صوفی صاحب بیٹھے رہتے، اذان ہوتی ظہر کی، صوفی صاحب نماز نہیں نہیں میں مکہ جا کو پڑھ لیتا ہوں، حالانکہ مکے میں کب کی ہوگی نماز؟ نہیں ہونے والی۔ انہوں کیا بولتے ہیں؟ مکہ جا کے، بس ہمارے پاس ایک تھے نوری شاہ، چلے گئے انہوں بھی اللہ کے پاس۔ انہوں کیا بولتے ہیں؟ تمہیں جا کو فزیکل نماز پڑھو، میں دل کی نماز پڑھ لیتا ہوں کہتے ہیں۔ انہوں کون سی نماز پڑھتے؟ کہتے ہیں دل کی نماز پڑھتے، کہتے ہیں ہمیں جا کو کیا کرنا تھے؟ وہاں نماز پڑھنا۔ تو اس طرح کے لوگوں کی گمراہیاں ہیں، کہتے ہیں کہ ان سے کیا ہو جاتا ہے؟ ساری چیزیں معاف ہو جاتی ہیں۔ اچھا، آخری بات دیکھیں، ہم پانچ منٹ دیر سے شروع کریں اس لیے اچھا، فلا یصلون، نماز نہیں پڑھتے ہیں یہ جتنے گٹکا گنجا وہ جو چرس پیتے ہیں اور نماز نہیں پڑھتے، ہاں، اور کہتے ہیں والعبادہ انما ہی للعوام، عبادت کرنا، نمازیں پڑھنا، روزہ رکھنا، یہ سب عام لوگوں کے لیے ہے، اور اسی طرح کوئی چیز ان پر حرام نہیں۔ کس کے اوپر؟ صوفی صاحب کے اوپر، پورا حلال، کیا بھی کر لو۔ اچھا، والاوامر والنواہی والحلال والحرام ہی للعوام، اللہ کے حکم، حلال حرام، یہ سب کس کے لیے؟ عام لوگوں کے لیے، ان کے لیے نہیں۔ اما ہم فقد وصلوا وليس في حقهم حلال وحرام، ان کے اوپر نہ حلال ہے نہ حرام ہے۔ فيستبيحون الزنا،
ان کے لیے کیا ہو جاتا؟ زنا حلال ہو جاتا. واللواط والمحرمات جتنی حرام چیزیں ہیں سب ان کے لیے کیا ہو جاتی ہیں؟ العیاذ باللہ حلال ہو جاتی ہیں. تو آخر میں وہ کہتے ہیں نحن ما علینا تحریم, ہمیں لو آپ تکلیف کے دائرے سے ہمیں نکل گئے. تکلیف کا تو کیا, نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, حلال حرام کا ایک کرنا, سچ سچ بولنا, جھوٹ سے بچنا, یہ ساری چیز کو تکلیف. انسان مکلف ہے. وہ لوگ بولتے ہیں ہم اس دائرے سے اب کیا ہو گئے, نکل گئے, ہمارے اوپر کیا ہوا بھی نہیں, اب نماز نہیں, سنت نہیں, نفل نہیں, روزہ نہیں, حج نہیں, زکوٰۃ نہیں, ہمیں سب کیا ہو گئے, فری ہو گئے. شیخ صالح الفوزان بولتے ہیں ہاں انہوں فری ہو گئے. کئی کو فری ہو گئے جو شیخ بولتے ہیں لِأَنَّ مَن بَلَغَهَا, شیخ بولتے ہیں قَدْ صَدَقُوا, وہ لوگ اپنے بات میں سچے ہیں. کیسے سچے ہیں؟ خَرَجُوا مِن دَائِرَةِ التَّكْلِيف إِلَى دَائِرَةِ الْمَجَانِينَ. کیسے سچے ہیں کہتے لوگ دیوانے ہو گئے, کہتے دیوانے کے اوپر کیا بھی لازم نہیں نا, یہ صوفیاں کیا ہو گئے, پاگل ہو گئے, دیوانے ہو گئے. لِأَنَّ مَن بَلَغَ هَذَا الْحَدْ فَهُوَ مَجْنُونَ لَيْسَ عَلَيْهِ تَكْلِيف أَمَا أَنَّهُ لَيْسَ عَلَيْهِ تَكْلِيف مِنْ اللَّهِ لِأَنَّهُ وَصَلْ. یہ تو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ ہے, تو اللہ تعالیٰ کی شریعت سے کوئی باہر نہیں ہے. اگر کوئی ایسا سوچتا ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے. مسلمان پر ضروری ہے کہ وہ کتاب و سنت کی پابندی کرے سارے معاملات میں, آداب میں, عقائد میں. آداب بولے تو کیا, مورل ویلیوز, کیسے آپ آداب, بیٹھنے کے آداب, کھانے کے آداب, بات کرنے کے آداب, گیسٹ کے آداب, کپڑے پہننے کے آداب, آداب میں. والعقائد بلیوز یعنی آپ کے پاس کیا ہے عقیدے, اس پر کتاب و سنت. والمعاملات ٹرانزیکشنز, آپ کیسے ایک دوسرے سے معاملات کر رہے ہیں. والاخلاق, اخلاق فی جمیع الامور, سارے معاملے میں آپ کیا کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی یعنی کتاب و سنت کی پیروی کریں گے. تو اسی لیے آخر میں وہ کہتے ہیں وَكَذَلِكَ يَدْخُلْ مَنْ اِبْتَدَعَ بِدْعَ فِي الدِّينَ اَوْ حَدَثَ حَدْثًا, اگر اسی طرح کوئی بھی شخص دین میں کوئی بدعت اختیار کرتا ہے تو وہ بھی اپنے آپ کو دین سے باہر سمجھتا ہے. دین میں کوئی نئی چیز آپ ایجاد کرے, دین میں کوئی کمی کرے, تو مطلب کیا ہے, دین میں کمی تھی اس لیے میں اس کو کمپلیٹ کر رہا ہوں. کسی بدعت پر اگر آدمی عمل کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. تو آخر میں یہ کہتے ہیں کہ آدمی ہمیشہ کتاب و سنت کی پابندی کرے اور اپنے آپ کو شریعت کے تابع رکھے اور جھوٹے لوگوں کی باتوں پر یقین نہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سیکون بعدی کذابون, میرے بعد کچھ لوگ جھوٹے پیدا ہوں گے, 30 جھوٹے نبی آئیں گے. ہر آدمی دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے حالانکہ میں خاتم النبیین ہوں, میرے بعد کوئی نبی آنے والا ہے نہیں ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے آخری بات نکل, ہاں کل آخری بات ہمارے ساتھ ہے. تو میں سارے ہمارے بہنوں سے بھی گزارش کروں گا آپ سے کہ آپ لوگ سارے موجود رہیں. انشاءاللہ کل آخری بات ہمارے ساتھ ہے, پھر ساری باتوں کا ہم, یہ جو شرح میں نے آپ کے سامنے پڑھی یہ شیخ صالح الفوزان کی شرح ہے. ہاں تو کل بہت سی شارٹ میں شیخ عبدالرزاق البدر العباد ہمارے استاد ہیں ان کی شرح ہے. تو آدھے ٹائم میں ہم جتنا پڑھے ہیں اسے ایک بار مراجعہ کریں گے, اور یہ نواں سبق, یہ بھی نویں بات بھی ہم کل کریں. اس کے بعد کیا ہے ہمارے پاس, امتحان ہے انشاءاللہ. تو جو لوگ باہمت ہوتے ہیں وہ ہمت نہیں ہارتے ہیں. ہاں جو کچھ پڑھے ہیں وہ تو ہم دیکھ, ہم کتنا سمجھے ہیں, کتنا ہماری سمجھ میں آیا, یہ بھی تو ہونا چاہیے انشاءاللہ. سبحانک اللہم ربنا بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.